الرحمن الرحيم. نبی پاک فرماتے ہیں میرا دوسرا نام احمد. احمد کون؟ جس نے اللہ تعالیٰ کی اتنی حمد کی ہو کسی اور نے نہ کی ہو. آپ فرماتے ہیں میں الماہی، اللہ میرے وسیلے سے کفر کو ختم کر دے گا. آپ فرماتے ہیں میں الحاشر، حشر کا دن ہوگا، اللہ کے سارے بندے رسول پاک کے قدموں میں حاضر ہوں گے. آپ فرماتے ہیں میں العاقب، میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. خدا کے محبوب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے بی بی آمنہ نے دودھ پلایا، پھر صوبیہ لونڈی نے دودھ پلایا، اور سب سے زیادہ حضرت حلیمہ سعدیہ نے دودھ پلایا. یہ نقطہ غور سے سنیں گے. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں اس برکت والے بچے کو گھر لائی، اسے اٹھا کر دودھ پلانے کے لیے دایاں پستان اسے دیا، اتنے جتنا چاہا انہوں نے پیا، جتنا چاہا انہوں نے پیا. حلیمہ سعدیہ فرماتی پھر میں نے بایاں پستان سامنے کیا تو نبی پاک نے منہ پھیر لیا. انہیں پتا تھا میرا اور بھائی بھی ہے اور اس کا اس میں حق ہے. جو عدل کرتے ہیں پہلے اپنے ذات سے عدل شروع کرتے ہیں.